زبور 32 مبارک ہے وہ جس کی خطا بخشی گئی اور جس کا گناہ ڈھانکا گیا مبارک ہے وہ آدمی جس کی بدکاری کو خداوند حساب میں نہیں لاتا اور جس کے دل میں مکر نہیں جب میں خاموش رہا تو دن بھر کراہنے سے میری ہڈیاں گھل گئیں کیونکہ تیرا ہاتھ رات دن مجھ پر بھاری تھا میری تراوت گرمیوں کی خشکی سے بدل گئی میں نے تیرے حضور اپنے گناہ کو مان لیا اور اپنی بدکاری کو نہ چھپایا میں نے کہا میں خداوند کے حضور اپنی خطاؤں کا اقرار کروں گا اور تو نے میرے گناہ کی بدی کو معاف کیا اسی لیے ہر دیندار تجھ سے ایسے وقت میں دعا کرے جب تو مل سکتا ہے یقیناً جب سیلاب آئے تو اس تک نہ پہنچے گا تو میرے چھپنے کی جگہ ہے تو مجھے دکھ سے بچائے رکھے گا تو مجھے رہائی کے نغموں سے گھیر لے گا میں تجھے تعلیم دوں گا اور جس راہ پر تجھے چلنا ہوگا تجھے بتاؤں گا میں تجھے صلاح دوں گا میری نظر تجھ پر ہوگی تم گھوڑے یا خچر کی مانند نہ بنو جن میں سمجھ نہیں جن کو قابو میں رکھنے کا ساز دہانا اور لگام ہے ورنہ وہ تیرے پاس آنے کے بھی نہیں شریر پر بہت سی مصیبتیں آئیں گی پر جس کا توکل خداوند پر ہے رحمت اسے گھیرے رہے گی اے صادقو خداوند میں خوش و خرم رہو اور اے راست دلو خوشی سے للکارو